مل کے کہہ دینا سبحان اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ سے جو قیدر ہم کو بلانا رسول اللہ سامین ہم کو بلانا یا رسول اللہ یائی ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یہ نہیں پوچھوں گا کہ اسٹیج والوں کو مدینے جانا ہے آپ نے جانا سب کو جانا جس کو جانا ہے اور اگر کسی کو اس بات کی پراؤڈ ہے کہ میرے پاس ڈچ نیشنلٹی ہے میرے کو ویزا کا ایشو نہیں ہے آسانی سے چلا جاؤں گا ایسا نہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلائیں گے وہ چاہیں بلا لیں جسے یہ ان کا کرم ہے بے اذن مدینے کے نظارے نہیں ہوتے حضور بلائیں گے نہیں جائیں گے لیکن حضور نے توفیق دی میرے امام فرماتے ہیں کہ بلاغ سن لیں گے فریاد کو پہنچیں گے اتنا بھی تو ہو کوئی جو کرے دل سے دل سے مدینے والے کو بکار مل کے ہم کو بلانا یا سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے کبھی تو سبز گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ دیکھیں گے اولس تو طیبہ یا رسول اللہ اولس تو طیبہ یا رسول اللہ شو ازدر ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا بڑی امید نے سرکار قدموں میں بلائیں گے اور کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم سب جائیں ادب سے ہاتھ باندھ ان کے روزے پر کھڑے سنگری جالیوں کا یوں نظارہ ہم بھی دیکھیں گے سنگری جالیوں کا یوں نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا ہمارا ایمان ہے کہ ماننا شعور دے حضور میرے آقا کیسے کریں کہ ہمیں پہلے ماننے کا شعور دے دے گئے پھر جو بھی مانگو جو بھی مانگو حضور دے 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 مانگنے والا اگر کوئی ہولینڈ والا پاکستان والا انڈیا والا سرینام والا کہاں والا کہیں کا بھی ہو مانگنے والا ہو اگر کوئی اس سے میرے آقا ضرور دیتے ہیں امام فرماتے ہیں کہ کون دیتا ہے دینے کو مونچا گئے دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو دینے والا ہے سچا ہمارا نبی نبی تو ہم نیازی کسی سے کیوں مانگے ہم یا رسول اللہ دیکھنے والوں کو سب کچھ حضور دیتے گئے تو در دولت سے لوٹ آیا نہیں جاتا کوئی خالی در دولت سے لوٹ آیا نہیں جاتا کوئی خالی ہولینڈ کی بارش تو دیکھ لی ہے مولا اب مدینے کی بارش دکھائے وہاں پر ہاں وہاں پر ہاں در جاتا کوئی خالی وہاں خیرات کا بٹنا خدا
آیا ہم بھی دیکھیں گے وہاں خیرات کا پٹنا خدا آیا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا لطف تو جب ملے لے مجھ سے مرشد کہے کہ چل غلام رضا میں مدینے چلا ان کے مینار پر پر گنبد نور پر پر جب پڑے گی نظر ارے کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا تو برس گنبد خزرا سے اللہ مدینے کی بارش دیتا ہے یہاں کی بارش ورش عاشق تمنا نہیں کرتا وہاں کی بارش ورش عاشق کیا کہتا ہے کہ وہاں برشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں برشان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ قول اسلو طیبہ یا رسول اللہ وہ مدینہ دے آئے آئے پہنچ جائیں گے جس دن اے اجاگر ان کے قدموں میں پہنچ جائیں گے جس دن اے اجاگر ان کے قدموں میں کسے سے تیرے جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے کسے سے تیرے جنت کا نظارہ ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا